گجر قوم کی سب سے بڑی بیماری جو ہے وہ دیش بھگت کی ہے جنہوں نے مار کھائی انگریزوں سے. انگریزوں نے ان کو آزادی کے دوران جب انہوں نے انگریزوں کے اوپر حملہ کیا تو انہوں نے کمیشن قائم کیا کہ انگریزوں پہ ہاتھ اٹھانے والے کون لوگ تھے. تو کمیشن نے بتایا کہ یہ گجر تھے. تو گجروں کی جائیدادیں انہوں نے بند کر دی اور ان کو بگایا وہاں سے جنگلوں کے اندر چلے گئے. مغلوں کے زمانے میں مغلوں پہ انہوں نے ظلم کیا. جودھا بھائی کے ساتھ جب شادی ہوئی تو گجر وہاں کے رہنے والے تھے, گجرات کے اور راجستھان کے. راجستھان میں مہان سنگھ نے ان کے اوپر زبردست قہر بچایا اور یہ لوگ بھاگ کے اپنا مال میشے لے کے جنگلوں میں چلے گئے اور 400 سال یہ جنگلوں میں ان پڑھ رہے. اور ان کے ان پڑھ کی یہ حالت ہو گئی کہ ایک بیل گائے میں فرق اور انسان میں کوئی آدم میں فرق نہیں رہا. گجر وہ قوم ہے. دیکھیے میں وہی عرض کروں تو جب یہ ہمارا ملک آزاد ہوا تو اس میں سب سے بڑا رول آزادی میں جو تھا وہ گجروں کا تھا. یعنی پورے ہندوستان پاکستان اس وقت ایک ہی تھا. جب یہ ملک آزاد ہوا تو گجروں نے پوری قربانی جو اپنی دے دی. ان کے بچے قربان ہوئے, ان کی جائیدادیں ضبط ہوئیں, ان کو 110 نمبر کا بدمعاش قرار دیا گیا اپنے دیش کے لیے اور یہ لوگ بھاگے بھاگے جنگلوں کے اندر چلے گئے. اور اس وجہ سے یہ ہوا کہ یہ لوگ ان پڑھ ہو گئے. ان پڑھ جو ہو گئے تو ان کا جو سب کھانا پینا, ان کی معیشت, ان کی سب چیزیں ختم ہو گئی. جب ملک آزاد ہوا تو اس وقت اس نے جب قانون ان کا بنا امبیدکر نے, ڈاکٹر امبیدکر نے جو قانون بنایا وہ ہندوستان کا سب سے اعلیٰ قانون ہے, دنیا کا اعلیٰ قانون ہے. اس میں ان لوگوں کو شیڈول ٹرائب کے لیے سفاری کی گئی اور ان کو معاف کیا گیا کہ ان کی بھائی زیادتیں ضبط نہ کی جائیں, ان کو بھی دیا جائے. اور اس کے بعد ان کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے شیڈول ٹرائب کا درجہ دیا گیا. آج اب ہمارے لوگ ابھی شروع ہوئے تھے, مودی جی نے ان کو دیا. مودی جی بہت بڑے اچھے دل والے ہیں. ہمیں سرکار سے کوئی گلہ نہیں ہے. ہم سرکار کو یہ کہیں گے کہ دوسرے لوگ جو اس قابل ہیں ان کی بھی مدد کی جائے. یعنی کہ گجروں کا کام کر رہے ہیں. گجر اس وقت 100% میں کہتا ہوں ان پڑھ ہیں, وہ جاہل ہیں, ان کو اپنی تاریخ کا بھی کوئی پتہ نہیں. بھائی صاحب کل ملا کر جو آرٹیکل ہوا اس کے خلاف دیکھیے جی, جی ڈی شرما نے جو رپورٹ بنائی ہے وہ ہمارے ریاست کے رہنے والے ہیں. اگر انہوں نے انصاف کیا, وہ ریٹائر جسٹس ہیں, اگر انہوں نے اس قوم کے ساتھ ایسا یہ انصاف کیا, مجھے یہ لگتا ہے کہ انہوں نے زندگی بھر کتنے انصاف کیا. آپ اندازہ لگائیے کہ ہماری اور کوئی مانگ نہیں ہے. ہماری مانگ یہ ہے کہ ہماری اس گجر برادری کو جو پورے ہندوستان کے باسی ہیں, ہندوستان کے مالک تھے, یہ ہندوستان کے یہ رہنے والے ہیں, پشت نہیں باشندے ہیں, ان کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا جائے. اگر خوش نہیں ہے کس آرڈر سے؟ آرڈر کیا؟ یہ تو ہمارے لیے قتل ہے. ہماری قوموں کو, ہماری نسلوں کو وہی کر دیا جو انگریزوں نے کیا. انہوں نے ظلم کیا تو یہ جنگلوں میں چلے گئے. 500 سال جو قوم جنگلوں میں رہی وہ کیا اعتبار ہے کہ وہ فارورڈ بنے گی, وہ بازب ہو جائے گی.